इस दिन से ना बीवी का पता है ना ही आपको आपके बेटे का पता है। जी नहीं, बेटे का भी नहीं कोई पता है, पता नहीं किस हाल में होगा। दूध पीता बच्चा है, पता नहीं दूध पिया भी होगा या। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़राह इकबाल। नाज़रीन, मेरे साथ मारिया का शोहर मौजूद हैं जिसको आज 20 दिन हो गए हैं, वो अगवा हो गई है लेकिन उसको कुछ पता नहीं चल रहा किस तरह से घर से गई है, किसी ने अगवा कर लिया। ये सारा मामला जो है मैं मारिया के शोहर से जानती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भैया मुझे ये बताएं कि आपकी बीवी किस तरह से गई है घर से। घर से वो बच्चे की चीज़ लेने के लिए गई है, तो मैं जब काम पे जाने लगा हूँ तो मैंने बच्चे को बाइक पे बिठाया है, तो दुकान से उसे चीज़ लेके दी है, चीज़ लेके मैंने उसे घर छोड़ा है, तो मैं अपनी ड्यूटी पे काम पे चला गया हूँ। तो जब आपने चीज़ उस बच्चे को ला के दे दी, मतलब उसने जो भी सैलेंटी वगैरह खानी है उसको ला के दे दी है, फिर आपकी बीवी क्या लेने के लिए गई थी। वो घर से यही कह गई कि मैं बच्चे की चीज़ लेने जा रही हूँ, तो मेरे वालिद ने उसे रोका कि तू कहाँ जा रही है, कह रही है कि मैं बच्चे की चीज़ लेने जा रही हूँ। तो उन्हें बोला कि अभी वो चीज़ लेके दे के गया है, इसका आपके जाने के कितनी देर बाद वो घर से गई है। मेरे जाने के तकरीबन वो 20-30 आधे घंटे बाद वो ना घर से चली गई है बच्चे की चीज़ लेने। उसे पता चला गया अगर ये घर से चला गया, मेरे जाने के बाद वो घर से गई है, तो घर वालों ने रोका भी है, कह रहे जी मैं अभी चीज़ लेके आ जाती हूँ। तो उसके बाद वो पता नहीं चला कहाँ गई है कहाँ नहीं। उस दिन से हम तलाश कर रहे हैं उसको। 20 दिन हो गए आपकी बीवी को गुम हुए। जी 6 तारीख की ये बात है, 6 तारीख से आज 24-25 हो गई है, तो अभी तक कोई खबर नहीं है, कोई पता नहीं है। क्या काम करते हैं आप। मेरा ये बाबर चौक में मेरी जलेबियाँ उस समोसे वाली दुकान है, वहाँ पे मैं। तो आपके घर के नज़दीक ही आपकी दुकान है। नहीं थोड़ा सा दूर है, ये बाबर चौक है कच्चा जे रोड के थोड़ा सा अंदर। और रिश्तेदारों के घर, अपने ससुराल वालों के घर या उसके बहन भाइयों के घर पता किया आपने। जी ससुराल वालों को भी पूछा था, वो कह रहे जी हमारे पास नहीं है, ये तो इधर चुंगी के पास ही हमदानी पार्क है, वहाँ पे वो उसकी सिस्टर रहती है, उसके घर भी हम गए थे, उससे भी पूछा था, तो वो कह रही जी ये हमारे पास नहीं है, ये पहले हमारे पास आती तो हम उसे छोड़ आते थे, अभी हमारे घर नहीं है, पता नहीं कहाँ पे गई है। वो भी हमारे घर आई थी जिस दिन ये घर से गई है, तो हमारे साथ वो भी तलाश करती रही है 3-4 दिन। वो मेरा 2 दिन, दूसरे दिन मेरा आ गया था मेरी सिस्टर ना, मेरी बीवी का भाई, वो भी हमारे साथ तलाश करता रहा। तीसरे दिन कहाँ उन्होंने, कहाँ आप लोगों ने तलाश की है मारिया को। हमने ये जो चुंगी से लेकर भी अकबर चौक मोचीपुरा, ये सेंटर में जो पार्क भी बनती है फुट पाथ है, वहाँ पे हमने देखा है सारा, सुबह से लेकर रात तक 24 घंटे हमने उसको तलाश किया। जो नशई वगैरह जो फुटपाथ पे लेटते हैं रात को लाइटें मार मार उनको चेहरों पे हमने देखा है, अगर हमें वो उसकी कोई पता नहीं चला। तो तीसरे दिन ही वो एप्लीकेशन दी है आपने उसकी गुमशुदगी की। एप्लीकेशन भी दी है हमने। पुलिस ने इस बारे में क्या ताउन किया आपके साथ। पुलिस ने हमें बुलवाया था थाने के ना, आपका पर्चा हो गया तो आप बताएं क्या हुआ, कैसे मसला हुआ। मैंने उसको सारा कुछ बताया कि जी ऐसे ऐसे वो घर से लापता हो गई, चीज़ लेने के लिए गई है, तो लिहाजा हमें नहीं पता चला जी। यहाँ पे जोया मार्केट पे है ट्राली वाले मजदूरी करते हैं, तो उनसे पूछा, उन्होंने कहा ये हमारे पास आई थी ऐसे ऐसे की लड़की, तो हमने, वो कह रही थी जी मैंने अपने गाँव जाना है, अपनी बहन के पास जाना है, तो मेरे पास किराया नहीं है, मुझे पैसे थे, मैंने जाना है। वो कह रहे जी हमने उसके ना, उसे 2-3 लोगों ने पैसे मिलाकर 200 रुपया उसको दिया है, तो उसके बाद हमें नहीं पता वो क्या वो घर से पैसे लेके नहीं गई, क्योंकि बकौल आपके ये कहना है कि वो बच्चे की चीज़ लेने के लिए जा रही है, तो उसके पास पैसे नहीं थे। वो नहीं, पैसे चीज़ के लिए थे, मैं वो 20 रुपये उसके पास थे जब वो गई थी। घर वालों ने बताया कि बच्चे की चीज़ लेने के लिए वो गई, तो 20 रुपये उसके पास थे, जितने थे वो सिर्फ 20 से ज़्यादा नहीं थे उसके पास पैसे, बस 20 रुपये लेके वो गई। उससे बाद नहीं पता चला वो कहाँ गई। तो मेरे ससुराल जिन वाले, लोगों ने उसको आसपास से पैसे इकट्ठे करके मतलब उसको दिए हैं 100-200 रुपए दिए हैं, उनको पूछा नहीं कि वो बता के नहीं गई कि मैं कहाँ जा रही हूँ। जी उन्होंने बताया कि, उन्होंने पूछा कि तुम कहाँ जा रही हो, उसने बताया कि जी मैं अपने घर जा रही हूँ, मेरी मेरी ना बहन का इधर घर है, मैं उसके पास जा रही हूँ, मैंने अपने गांव जाना है, बस इतना बता के वो रिक्शे पर बैठी है तो वो चली गई है। और जिस बहन का उसने बताया वहाँ पता किया लेकिन नहीं पता चला। जी वहाँ पे नहीं पता चला, उसके घर भी 2 क्या कोई झगड़ा हुआ था, कोई लड़ाई हुई थी आप लोगों के दरमियान जो इस तरह से वो घर छोड़ के चली गई है। नहीं, झगड़ा वगैरह तो पहले कोई होता था हल्का फुल्का सा, बस वही ज़हनी तवाज़ुन भी थोड़ा सा नॉर्मल था, ज़हन की वजह से वो ज़िद वगैरह करती थी, तो उसको थोड़ा समझाते थे, वो नहीं समझती थी, घर से चली जाती थी, मैं जा रही हूँ, मुझे मेरे मियाँ ने तलाक दे दी है, ऐसी वैसी बातें करती थी। तो ना ही ज़हनी तवाज़ुन ख़राब था कि
یہ کہہ رہی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے. جی وہ ساتھ محلے میں جو کس کے بھی گھر جاتی تھی نا یہی کہہ دیتی تھی. تو وہ ہمارے گھر آتے تھے اس کو لے کے جی آپ نے اس کو یہ بولا ہے. تو میں کہا جی ہمارے پاس تو ہمارے گھر تو ایسی بات کوئی بھی نہیں ہوئی جیسے یہ بتا رہی ہے. پھر کیا شادی سے پہلے بھی ذہنی توازن خراب تھا؟ نہیں شادی سے پہلے ٹھیک تھا. جیسے شادی ہوتے ہوئے عرصہ ہوا 1 سال جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا ویسے ویسے اس کی نا دماغی حالت تھوڑی تھوڑی نا نارمل ہوتی گئی ہے. تو ان کے گھر والوں کو بھی بتایا تھا جی اس کا یہ مسئلہ ہے تو یہ ضد وغیرہ کرتی ہے آپ بھی اس کو سمجھائیں. آپ اس کے گھر والے آپ کی بات کو یہ بہتر سمجھے گی. تو ان کو فون کرتے تھے وہ فون نہیں اٹھاتے تھے. اگر فون اٹھاتے کہتے ہیں ہمارے وہ فلاں بھائی ہیں اس کو فون کرو یا ہماری فلاں بہن ہے اس کو فون کرو ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے ہم نہیں آ سکتے. یا کہتے تھے اس کو لے جاؤ اپنے گھر رکھو تو 2 مہینے آپ اپنے پاس رکھو پھر ہم لے آئیں گے. کہتے جی ہمارے پاس نہیں ہے اس کے لیے جگہ آپ ادھر ہی اس کو رکھو چاہے مرے جو مرضی کرے ہمارے پاس. تو گھر والوں نے بالکل ہی ناتا توڑ دیا تھا اس سے اور آپ لوگ ہی اس کو مطلب سہارا دیا ہوا تھا. اس کا علاج وغیرہ نہیں کرایا؟ کروایا تھا وہ آہستہ آہستہ علاج وغیرہ کرواتے تو وہ مسئلہ کوئی ہے کوئی یہ جو ہوتا ہے نا نسل وغیرہ چلتی ہے معاملات جو بیماری پہلے اس کی والدہ کو یہ بیماری تھی یہ نا چلتے ہوئے تھوڑا تھوڑا سا کامتا ہے جیسے انسان. اس کی والدہ کو یہ مسئلہ تھا. پھر اس کا ایک بھائی ہے اس کو بھی یہ مسئلہ ہے. ایک اور بھائی اس کو یہ مسئلہ ہے. تو اس کو شادی سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا ہلکا پھلکا سا محسوس ہوتا تھا. وہ کمزوری وغیرہ ہمیں لگا تھا کمزوری وغیرہ کی وجہ سے ایسا ہے. تو شادی جب ہوئی تو کھلاتے پلاتے بھی رہے ہیں صحت بھی ٹھیک ہو گئی تھی. تو آہستہ آہستہ جیسے یہ میرا ایک بیٹا ہوا ہے اس سے بعد وہ آہستہ آہستہ دماغ اس کا نارمل ہوتا چلا گیا. تو بعد میں ان کو بھی بتایا وہ انہوں نے ہمارے پاس. کتنا عرصہ ہوا ہے آپ کی شادی کو؟ میری شادی کو 3.5 سال ہو گئے ہیں. تو ایک بیٹا ہے آپ کا؟ ہاں جی ایک میرا بیٹا 2 سال کا. اور وہ بھی اسی کے ساتھ ہے؟ ہاں جی وہ بھی اسی کے ساتھ ہے. اور 20 دن سے نہ بیوی کا پتہ ہے نہ ہی آپ کو آپ کے بیٹے کا پتہ ہے؟ جی نہیں بیٹے کا بھی نہیں کوئی پتہ ہے. پتہ نہیں کس حال میں ہوگا. دودھ پیتا بچہ ہے پتہ نہیں دودھ پیا بھی ہوگا یا نہیں. پولیس نے اس معاملے میں کوئی تعاون نہیں کیا صرف اتنا کہا ہے کہ آپ خود ہی ڈھونڈ لو اپنی بیوی کو؟ پولیس کے پاس گئے تھے جب ہم نے اپلیکیشن دی تو انہوں نے کہا جی آپ ایک دفعہ نا گھر سے اچھی طرح اپنے رشتے وغیرہ رشتے دار ہیں نا جو ان کے گھر سے اچھی طرح تلاش کریں. اگر نہیں آپ کو پتہ چلے تو پھر آپ ہمارے پاس آ جائیں اپلیکیشن دیں تو ہم کارروائی کریں گے. ہم نے ساری جتنے بھی ہمارے آس پاس گھر والے ہیں رشتے دار ہیں ان کے گھر میں پتہ کیا پر اس کا کوئی سراغ نہیں پتہ چلا. تو ہم نے اپلیکیشن دی تھی تو نامعلوم کے نامعلوم ہم نے دی تھی اپلیکیشن. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ویسے ہی گھر چھوڑ کے چلی گئی ہے یا کوئی ورگلا کے اس کو لے کے گیا ہے؟ جی ویسے تو گھر سے پہلے جاتی تو اپنی بہن کے گھر ہی جاتی تھی اس کا ہی بتاتی تھی. اب بھی گئی تو اس کا ہی بتایا. تو یہ ہمیں نہیں پتہ ہے کہ وہ اپنی بہن کے پاس گئی ہے اس نے کہیں اس کو غائب کیا ہے یا جو بھی کیا ہے یا کسی اور کی باتوں میں آ کے وہ کہیں چلی گئی ہے. یہ ہمیں نہیں پتہ ہے کہ فون تھا آپ کی بیوی کے پاس؟ نہیں فون نہیں تھا اس کے پاس. ہم نے فون لے کے ہی نہیں دیا نہ ہی وہ اس کو چلانا آتا تھا موبائل. کیا کہنا چاہیں گے آپ جو بھی انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ یہی کہنا چاہیں گے میری بیوی اور بچے کو بھائی آپ ہمارے پاس چھوڑیں. تو پولیس سے بھی یہ التماس ہے کہ مہربانی کرے ہمارے ساتھ تعاون کرے. پولیس کو بھی ہم پولیس کے پاس بھی بار بار جا چکے ہیں. الٹا میرے سسرال والوں نے میرے خلاف ریٹ کروا دی ہے سیشن کورٹ سے کہ جی اس نے ہماری بہن کو کہیں چھپا دیا ہے کہیں گم کروا دیا یا اغوا کروا دیا. کبھی وہ کہتے جی اس نے مار دیا ہے. اگر ہم نے اس کو مارنا ہوتا ہم اپنا معصوم سا بچہ تو نہ اس کے پاس جانے دیتے. پتہ نہیں وہ کہاں چلی گئی ہے کس کے پاس ہے کس کے ہاتھوں میں اپنے گھر والوں کے پاس ہے یا کسی غیر کے ہاتھ میں ہے. بچے کا پتہ نہیں کیا کسی چیز کا کچھ پتہ نہیں ہے آپ کو؟ نہیں کچھ پتہ نہیں ہے. تو لہٰذا بار بار کبھی سیشن کورٹ جاتے ہیں وہاں جج کے پاس جاتے ہیں پیشی ہوتی ہے وہ کہتا ہے جی آپ ڈھونڈو دونوں گھر آپ مل جل کر نہ اس کو ڈھونڈو تلاش کرو. پولیس کو بھی پولیس کہہ رہی جی آپ ہمیں کچھ نشاندہی کروائیں تو پھر ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. پولیس کو 3-4 ہم نے کلو بھی دیے ہیں. رکشے والا جس کے ساتھ وہ بیٹھ کے گئی ہے اس کے بھی بیان لکھوائے ہیں. جن سے وہ کرایہ پیسے لے کے گئی ان کے بھی بیان لکھوائے ہیں. سیف سٹی بھی ہم گئے تھے وہاں پہ کیمرے میں دیکھا وہ چونگی نا کیمرے پہ نظر نہیں آئی. لہٰذا جو پیچھے کیمرے ہیں نا وہ سیف سٹی والوں کے 2 کیمرے موجود ہیں وہ بند ہیں. وہ کہہ رہے یہ ہمارے کیمرے نہیں چلتے. تو لہٰذا چونگی پہ ہم نے وہ سارا کیمرہ دیکھا ہے. الفضل ملک شاپ کے سامنے جو کیمرہ لگا ہے تو وہاں پہ ہمیں وہ نظر نہیں آئی. پولیس والے کہتے ہیں جی اگر وہ گھر سے وہاں پہ رکشے پہ بیٹھی ہے نا تو اپنی بہن کے گھر گئی ہے. تو اگر وہ اپنی بہن کے گھر نہیں گئی تو وہ چونگی پہ لازمی آئی ہوگی رشکے پر بیٹھی نظر آئے گی. مگر ہم نے سارے رشکے وغیرہ دیکھے ہیں 4 گھنٹے کی ویڈیو دیکھی ہے 11 بجے سے لے کے 4 بجے تک. تو ہمیں نظر نہیں آئی کیمرے میں رشکے وغیرہ میں کچھ بھی نظر نہیں آیا.
اچھی ناظرین، اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، پھر ملیں گے اللہ نے کے بعد.